صفیں سیدھی کر لیں، اپنے موبائل فون بند کر لیں، اللہ اکبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد
العباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
المضلين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن، وأنبتها نباتا حسنا، وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا، قالت هو من عند الله، قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء، إنك سميع الدعاء. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وهو قائم يصلي في المحراب، أن الله يبشرك، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا، مصدقا من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة واجب الوتر يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة؟ نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر.
سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والربا والرشوة يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم تقبل صيامنا في آخر رمضان. اللهم تقبل زكاتنا في آخر رمضان. اللهم تقبل ترويحنا في آخر رمضان. اللهم تقبل دعاءنا في آخر رمضان. يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، ربنا وتقبل دعاء، ربنا وتقبل دعاء. اے اللہ، ہم سب گنہگاروں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیجئے. اے اللہ، اس ماہ رمضان کی گزرتی ہوئی ان راتوں میں ہمیں معاف فرما دیجئے. اے اللہ، آپ ہی معاف کرنے والے. اے اللہ، آپ ہی بخشش کرنے والے. اے اللہ، آپ ہی زمین و آسمان کے پروردگار. اے اللہ، آپ بے نیاز. اے اللہ، آپ غنی. اے اللہ، آپ کسی کے محتاج نہیں. اے اللہ، ساری کائنات آپ کی محتاج. اے اللہ، آپ پر کسی کا دباؤ نہیں. اے اللہ، ساری کائنات پر آپ کا دباؤ. اے اللہ، اپنے فضل و کرم سے ہمیں معاف فرما دیجئے. اپنے فضل و کرم سے ہماری بخشش فرما دیجئے. اے اللہ، یہ مبارک مہینہ رخصت ہو رہا ہے. اس مبارک نورانی راتیں رخصت ہو رہی ہیں. اے اللہ، یہ یوں ہی رخصت نہ ہو جائے. اے اللہ، ہماری مغفرت کے ساتھ رخصت فرمائیے، ہماری بخشش کے ساتھ رخصت فرمائیے، ہماری مقبولیت کے ساتھ رخصت فرمائیے. اے اللہ، پوری امت مسلمہ پہ رحم کے فیصلے فرمائیے. اے اللہ، رحم کے فیصلے فرمائیے. اے اللہ، اس وقت امت مسلمہ دشمنوں کے نرغے میں ہے. اے اللہ، اس سے بچانے والے صرف آپ. اے اللہ، آپ کی تدبیر سب سے اعلیٰ. اے اللہ، آپ کے اصول سب سے اعلیٰ. اے اللہ، اپنی تدبیر کو غالب فرما دیجئے. اے اللہ، دشمنوں پر غالب فرما دیجئے، دشمنوں کی سازشوں پر غالب فرما دیجئے. اے اللہ، دشمن خوش ہو رہے ہیں، ہمیں تکلیف پہنچا کر خوش ہو رہے ہیں. اے اللہ، ان سے انتقام لے لیجئے. اے اللہ، ان سے بدلہ لے لیجئے. اے اللہ، دشمنوں کو مکمل طور پہ تباہ و برباد فرما دیجئے. اے اللہ، مسلمانوں کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ، مسلمانوں کی حفاظت فرمائیے، مسلمانوں کے جان و مال کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ، جسے آپ کا سہارا مل گیا اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اے اللہ، جسے آپ نے بچا لیا، اے اللہ، اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اے اللہ، اپنی حفاظت میں لے لیجئے. اے اللہ، اپنی حفاظت میں لے لیجئے.
اے اللہ اپنے امان میں لے لیجئے، اے اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو امان میں لے لیجئے، اپنی حفاظت میں لے لیجئے، اے اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے جان و مال کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ مسجدوں کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ دشمن غلط نظروں سے عبادت خانوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، اے اللہ ان کی نظروں کو موڑ دیجئے، اے اللہ ان کی سازشوں کو ناکام بنا دیجئے، اے اللہ مسجدوں کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ بے شک ہم سے کوتاہیاں ہوئی، اے اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ہم وعدہ کرتے ہیں مسجدوں کو آباد رکھیں گے، اے اللہ ہمارے ذریعے مسجدوں کی حفاظت فرمائیے، ہمارے سجدوں سے مسجدوں کو آباد فرمائیے، ہماری آذانوں سے مسجدوں کو شاد فرمائیے، اے اللہ حفاظت فرما لیجئے، اے اللہ حفاظت فرما لیجئے، اے اللہ ہر بیماری سے بچا لیجئے، اے اللہ ہر بیماری سے بچا لیجئے، اے اللہ ہم بہت کمزور بندے، اے اللہ ہم بڑے بے بس اور بے کس بندے، اے اللہ چھوٹی سی بیماری پر ہم اے اللہ بہت بے بس ہو جاتے ہیں، اے اللہ بہت بے کس ہو جاتے ہیں، اے اللہ کسی بیماری کی آزمائش میں مبتلا نہ فرمائیے، کسی بھی بیماری کے امتحان میں مبتلا نہ فرمائیے، اے اللہ اپاہج کر دینے والی بیماری سے بچا لیجئے، اے اللہ دل کے تمام امراض سے بچا لیجئے، اے اللہ معدے کے گردے کے تمام امراض سے بچا لیجئے، اے اللہ جوڑوں کے مرض سے بچا لیجئے، اے اللہ دماغ کے امراض سے بچا لیجئے، اے اللہ جتنی بیماریاں اس وقت دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں اپنے فضل و کرم سے بچا لیجئے، اے اللہ بچا لیجئے، اے اللہ جو جس بیماری میں مبتلا ہے انہیں شفا دے دیجئے، اے اللہ انہیں شفا دے دیجئے، اے اللہ شروع رمضان سے اب تک جتنے بیماروں کے نام آئے ہیں اے اللہ ان سب کو شفا نصیب فرمائیے، اے اللہ جن کے نام نہیں آ سکے بیمار ہیں انہیں بھی شفا دے دیجئے، اے اللہ ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرمائیے، اے اللہ اپنے در کا بھکاری بنائے رکھیے، اے اللہ اپنے در کا منگتا بنائے رکھیے، اے اللہ ہمیں مانگنے میں اچھا لگتا ہے، اے اللہ آپ کو دینے میں اچھا لگتا ہے، اے اللہ ہم مانگ رہے ہیں آپ دیتے رہیے، اے اللہ مانگنے سے زیادہ عطا فرمائیے، اے اللہ ہم چھوٹے ہماری سوچ چھوٹی ہماری مانگ چھوٹی، اے اللہ آپ بہت بڑے، آپ کی عطا بہت بڑی، آپ کے خزانے بہت بڑے، اے اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرمائیے، اے اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرمائیے، اے اللہ غیروں کے رسم و رواج سے بچا لیجئے، اے اللہ بری رسموں سے بچا لیجئے، اے اللہ سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ خصوصاً شادی بیاہ میں غلط رسموں سے بچا لیجئے، اے اللہ فضول خرچیوں سے بچا لیجئے، اے اللہ حرام کاموں سے بچا لیجئے، اے اللہ سنتوں کے مطابق شادیاں اور ولیمے کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ یہ نوجوان آپ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے ہیں، اے اللہ کتنے وہ ہیں جن کی ابھی شادیاں نہیں ہوئی، اے اللہ ان کے لیے نیک صالح جوڑے نصیب فرمائیے، اے اللہ انہیں سنتوں کے مطابق عقد مسنون کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ گناہوں سے بچا لیجئے، اے اللہ غلط رسم و رواج سے بچا لیجئے، اے اللہ جن کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں اے اللہ جلد سے جلد ان کے لیے نیک صالح جوڑے نصیب فرمائیے، خصوصاً اے اللہ غریب گھروں سے غریب لڑکیوں کی فریادیں آئی ہوئی ہیں، اے اللہ ان کے رشتوں کی فریاد
عہدے آئی ہوئی ہیں، اے اللہ ماں باپ کے اے اللہ چہروں سے ہنسی ختم ہو گئی، اے اللہ جوان بیٹیوں کی اے اللہ رشتے نہیں آ رہے، اے اللہ ان کے صحیح اور جل سے جل رشتے طے فرما دیجئے، اے اللہ مناسب رشتے عطا فرمائیے، اے اللہ غلط مطالبات سے حفاظت فرمائیے، ناجائز مطالبات سے بچا لیجئے، جہیز کے مطالبات سے بچا لیجئے، حرام جوڑے کی رقم سے بچا لیجئے، اے اللہ ان نوجوانوں کو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھلانے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ لڑکی والوں کی حرام مانگی ہوئی کمائیوں سے بچے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ اپنے بازو کی کمائی کھلانے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ حلال رزق عطا فرمائیے، اے اللہ حرام سے حفاظت فرمائیے، اے اللہ سود سے حفاظت فرمائیے، اے اللہ رشوت سے حفاظت فرمائیے، اے اللہ دھوکہ اور جھوٹ کے کاروبار سے حفاظت فرمائیے، اے اللہ امانت داری عطا فرمائیے، اے اللہ صدق اور سچائی عطا فرمائیے، اے اللہ ہر خیر نصیب فرمائیے، اے اللہ ہر شر سے بچا لیجئے، اے اللہ ہر شر سے بچا لیجئے، اے اللہ ہماری مانگوں کو پوری فرما دیجئے، اے اللہ ہماری جھولی میں تو کچھ نہیں، اے اللہ جس کا واسطہ آپ کے دربار میں دے سکے، لیکن اے اللہ اتنا ضرور جانتے ہیں رات کے اندھیروں میں ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سجدوں میں گر کے دعائیں مانگتے تھے، امتی امتی کے الفاظ کہتے تھے، اے اللہ اسی لفظ امتی کا واسطہ، اے اللہ پیارے حبیب کی ان اندھیری راتوں کی دعاؤں کا واسطہ، ان کے مبارک آنسو کے قطروں کا واسطہ، ہم سب غلامان محمد کو معاف فرما دیجئے، ہم سب گنہگاروں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ بخشش فرما دیجئے، اے اللہ بخشش فرما دیجئے، اے اللہ گناہوں سے بچا لیجئے، اے اللہ اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ جتنی اے اللہ عبادتیں ہوئی ہیں اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لیجئے، اے اللہ قبول فرما لیجئے، اے اللہ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب فرمائیے، اے اللہ لیلۃ القدر نصیب فرمائیے، اس کا ثواب عطا فرمائیے، اس کی برکتیں عطا فرمائیے، اے اللہ خصوصاً معتکفین جو مسجدوں میں اعتکاف بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ ان سب کو لیلۃ القدر نصیب فرمائیے، اے اللہ ان سب سے راضی ہو جائیے، اے اللہ ان سب سے راضی ہو جائیے، اے اللہ ان سب کی بخشش فرما دیجئے، اے اللہ ان سب کی مانگیں پوری فرما دیجئے، اے اللہ رمضان کے بعد کے دنوں میں امت مسلمہ کو کسی بھی آزمائش میں مبتلا نہ فرمائیے، کسی بھی آنے والے حالات سے بچا لیجئے، اے اللہ دشمنوں کی تدبیروں سے مکر و فریب سے بچا لیجئے، ان کی سازشوں سے بچا لیجئے، اے اللہ دشمنوں کو مسلمانوں کی راہوں سے ختم فرما دیجئے، اے اللہ راہوں سے ہٹا دیجئے، اے اللہ آزادانہ اسلام پر عمل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ آزادانہ آزانے دینے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ آزادانہ اس سرزمین پر آپ کے دربار میں سجدے کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، کسی بھی طرح کی سازش کو ناکام و نامراد فرما دیجئے، اے اللہ خیر کا معاملہ فرمائیے، اے اللہ عافیت کا معاملہ فرمائیے، اے اللہ جتنے آپ کے بندے اس وقت آپ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے ہیں، اے اللہ آپ کو راضی کرنے آئے ہیں، اے اللہ زمین و آسمان کے تیور بتا رہے ہیں، آپ شاید ناراض ہو چکے ہیں، اے اللہ راضی ہو جائیے، اے اللہ راضی ہو جائیے، ہمارے گناہوں کو نظر انداز فرما دیجئے، ہماری بغاوتوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہماری تمام ہر طرح کی خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جائیے، اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جائیے، اے اللہ آپ کو اپنے دربار میں آنے والے بندے پسند آتے ہیں، اے اللہ یہ نوجوان آپ کے دربار میں آئے، اے اللہ آپ کے کلام کی
تلاوتیں کی، اے اللہ آپ کے سامنے باادب کھڑے ہو کر نمازیں پڑھی، اے اللہ آپ کے سامنے رکوع کیا، اے اللہ آپ کے سامنے سجدے کیے، اے اللہ بڑی لجاجت سے آپ کے سامنے جھولیاں پھیلائے، اے اللہ جو مانگ رہے ہیں دے دیجئے، اے اللہ جو ان کے ارمان ہے عطا فرما دیجئے، اے اللہ جو عرضویں لے کر آئے ہیں وہ دے دیجئے، اے اللہ محروم نہ فرمائیے، اے اللہ محروم نہ فرمائیے، اے اللہ محروم تو انسان کے در سے ہوتے ہیں، اے اللہ محروم تو مخلوق کے در سے ہوتے ہیں، یہ تو بڑے داتا کا دربار ہے، یہ تو بڑے سخی کا دربار ہے، یہ تو اس ذات کا دربار ہے جسے دیتے ہوئے اچھا لگتا ہے، اے اللہ یہاں سے کوئی محروم کیسے جا سکتا ہے، اے اللہ خوب عطا فرما دیجئے، خوب دے دیجئے، اے اللہ یہ مبارک راتیں گزر گئی پھر یہ موقع نہیں آئے گا، پھر یہ بادِ بہاری، پھر یہ فصلِ بہاری نہ جانے ہماری قسمت میں ہو یا نہ ہو، اے اللہ اس گزرتے رمضان میں ہم سب کو عطا کر دیجئے، رحمتوں کا سمندر بہا دیجئے، برکتوں کی بارش برسا دیجئے، مغفرت کے پروانے لٹا دیجئے، اے اللہ خوب عطا فرما دیجئے، اے اللہ خوب سے خوب دے دیجئے، اے اللہ آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، اے اللہ ہم سب کو اپنے خزانے سے خوب عطا فرما دیجئے، سب کی مرادیں پوری فرما دیجئے، سب کی مانگ پوری فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جائیے، اے اللہ ہم سب کے ہر عمل کو قبول فرما دیجئے، ہم سب کی ہر خطا کو نظر انداز فرما دیجئے، اے اللہ کسی غلطی کی سزا دنیا میں نہ دیجئے، اے اللہ کسی غلطی کی سزا دنیا میں نہ دیجئے، اے اللہ کسی غلطی پر ظالم کو مسلط نہ فرمائیے، کسی خطا پر ظالموں کا تسلط نہ فرمائیے، ظالموں کا تسلط ہٹا دیجئے، ظالموں کی حکمرانی ختم فرما دیجئے، اے اللہ اس دنیا میں معاف فرمائیے، آخرت میں بھی معاف فرمائیے، ستاری کا معاملہ فرمائیے، غفاری کا معاملہ فرمائیے، اے اللہ ہم سب کی مانگوں کو پورا فرما دیجئے، اے اللہ جو مانگا مانگنے سے زیادہ عطا فرمائیے، اے اللہ جو نہیں مانگ سکے آپ خوب جانتے ہیں ہمارے حق میں کیا بہتر ہے وہ سب عطا فرمائیے، ہمارے لیے جو نقصان دہ ہے ان سب سے ہماری حفاظت فرمائیے، اے اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے ان نورانی راتوں کی برکتوں سے قبول فرما لیجئے، وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.